بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال تعالى في مقام آخر وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفشوا السلام بينكم أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ہر قسم کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی بزرگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہیں جو دنیا کا تنہا خالق ہے اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا میں جتنے مسلمان پیدا کیے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر ان کی زندگی میں کچھ حقوق عائد فرمائے جن کی ادائیگی ہر مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے اور بے شمار ان گنت درود اور سلام ہو اس دنیا میں آنے والے تمام انبیاء اور رسولوں پر بالخصوص میرے اور آپ کے محبوب اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جنہوں نے آپسی
تعلقات کو بہتر بنانے اور سماج کو الفت و محبت سے بھرنے، دنیا کے اندر مودت و محبت کا ماحول اور فضا قائم کرنے کے لیے اور دلوں سے نفرتوں کو ختم کرنے کے لیے ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کے چند حقوق اپنی احادیث کے اندر ذکر فرمائیں، جن حقوق کی ادائیگی کے بعد ایک مسلم سماج، ایک مسلم معاشرہ خوبصورت اور نہایت ہی عمدہ معاشرہ بن جاتا ہے۔ برادران اسلام، حاضرین جمعہ، اسلامی اور دینی ملی بھائیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، اگر ہم احادیث کا مطالعہ کریں صحیح مسلم کے اندر، کتاب السلام، امام مسلم رحمہ اللہ نے اس کتاب کے اندر ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کتنے حقوق ہیں اس سلسلے میں انہوں نے ایک حدیث ذکر فرمائی، اور دیگر محدثین نے اپنی احادیث کی کتابوں کے اندر، دیگر احادیث کی کتابوں کے اندر مختلف الفاظ کے ساتھ دوسری احادیثوں کو ذکر کر کے یہ بیان کیا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر ایک حدیث کے مطابق 5 حقوق ہیں اور صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق 6 حقوق ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آج کے جمعہ کی خطبے میں ان 6 حقوق کو آپ کے سامنے سرسری طور پر ذکر کیا جائے گا۔ تفصیلی گفتگو کا وقت نہیں ہے، اور ہر موضوع، ہر ایک حق یہ تفصیل طلب ہے اور کافی لمبا وقت اس کے لیے چاہیے۔ انشاءاللہ زندگی رہے گی تو پھر کسی موقع پر ہر ایک کے اوپر مختلف انداز سے، مفصل انداز میں گفتگو کی جائے گی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حق المسلم علی المسلم ستن، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں، 6 حقوق ہیں۔ پہلا حق یہ ہے، اذا لقیته فسلم علیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک مسلمان کے حق میں، مسلمان کے بارے میں کہا، جس مسلمان سے آپ ملیں، ملاقات کریں، جہاں آپ کو کوئی بھی مسلمان نظر آئے، اذا لقیته فسلم علیہ، تو آپ کا حق ہے کہ آپ اس کے اوپر سلام کریں، آپ اس کے اوپر سلام کا تحفہ پیش کریں۔ پہلا حق، جہاں مسلمان ہمیں نظر آئے اس کے اوپر ہمیں سلام پیش کرنا ہے، یہ حق ہے ہر مسلمان کا، اور یہ واجبی حقوق میں سے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس سے بری کر لیں کہ میں نہیں جانتا مسلمان ہے کہ غیر مسلم ہے، اس کے بارے میں مجھے علم نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر آپ کسی مسلمان سے ملتے ہیں تو فسلم علیہ، اس کے اوپر سلام پیش کیجیے۔ میرے بھائیو، سلام کیا ہے؟ سلام ایک دعا ہے۔ سلام کیا ہے؟ ایک دعا ہے، اور یہ دعائیہ کلمہ ہے۔ اس کے الفاظ مختلف احادیث کے اندر مختلف ہمیں ملتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک دعا کہا ہے، ایک تحفہ قرار دیا ہے۔ یہ مسلمان کے لیے بہت بہت بہترین تحفہ اور بہترین گفٹ ہے کہ ہم جس مسلمان سے ملے، جب بھی ملے، اور یہ کوئی خاص وقت نہیں ہے ملنے کا، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اس کے اندر ہمیں کنجوسی کرنی ہو یا اپنے جیب سے کچھ نکال کر کے دینا ہو، بلکہ جہاں جس کنڈیشن میں ملے، اگر ایک جگہ ملے ہیں اور اس کے بیچ میں، درمیان میں آڑ آ گئی، پردہ آ گیا، پھر وہ صاحب ملتے ہیں، پھر وہ مسلمان بھائی ملتا ہے، پھر سلام پیش کیجئے، اس لیے کہ اس کو پر سلام پیش کرنے میں ہمیں خرچ نہیں لگتا۔ یہ بہترین تحفہ ہے، اور میرے بھائیو یہ سلامتی کا تحفہ ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں اپنے مسلمان بھائی کے لیے، السلام علیکم کہہ کر کے ہم اس مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں، تم پر اللہ کی سلامتی نازل ہو، اور جس بندے پر اللہ کی سلامتی نازل ہوگی تو پھر اس بندے کو کبھی تکلیف نہیں ہوگی، کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں لائق ہوگی، اس پر آفتوں اور مصیبتیں نہیں آئے گی،
کیونکہ ہم اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کر رہے ہیں. اسی طرح میرے بھائیوں یہ ایک بہترین تحفہ ہے. قرآن نے کہا وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. آپ نے اللہ نے فرمایا کہ جب تم کو کوئی مسلمان کوئی بھی انسان کوئی تحفہ پیش کرے سلام کی شکل میں تحفہ پیش کرے تو تم بھی ان کو بہترین تحفہ دو یا وہی لوٹا دو. یعنی یا تو اگر آپ کو کوئی سلام کرے السلام علیکم تو آپ بھی ان کو جواب میں السلام علیکم کا جواب وعلیکم السلام کہہ دیجئے, یا اگر وہ کہتے ہیں السلام علیکم تو آپ ان کے جواب میں بہترین انداز میں کہیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تحفہ ہے, یہ مسلمان کے لیے بہترین تحفہ ہے, یہ گفٹ ہے, ایک مسلمان کو دینا چاہیے. اور اس سے میرے بھائیوں سماج کے اندر محبتیں پیدا ہوتی ہیں, اس سے دل کے اندر جو کدورتیں ہیں جو نفرتیں ہیں جو بغاوتیں ہیں جو عداوتیں ہیں ایک دوسرے کو دیکھنا نہیں چاہتے, ایک دوسرے سے جو مسلمان راستہ کاٹ لیتے ہیں یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی اگر ہم نے مسلمانوں نے سماج کے اندر سلام کو عام کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا کہ اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتم, اگر تم کو میں ایک بات بتاؤں جس کو تم کرنے لگو تو پھر تم اس کی بنیاد پر تحاببتم آپس میں محبت کرنے لگ جاؤ گے, تمہارے درمیان محبت عام ہو جائے گی, تمہارے درمیان محبت و مودت عام ہو جائے گی, نفرتیں کٹ جائیں گی اور عداوتیں اور بغض اور نفرتیں ختم ہو جائیں گی, ایک دوسرے سے جو دشمنی ہے دل میں جو بغاوتیں لے کر کے پھر رہے ہو یہ ختم ہو جائے گی. کب؟ افشوا السلام بینکم, پیارے نبی نے فرمایا تم اپنے درمیان سلام کو عام کرو. میرے بھائیوں بہت سارے لوگ ہیں ہمارے سماج کے اندر, بہت سارے مسلمان ایسے ہیں سلام ضرور کرتے ہیں لیکن سلام کا جو مقصد ہے سلام کا جو اہم پیغام ہے وہ سلام کا مقصد نہیں جانتے, سلام کا اہم پیغام نہیں جانتے. سلام کا اہم پیغام یہی ہے کہ دلوں سے نفرتوں کو ختم کیا جائے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے سلام ضرور کرتا ہے لیکن سلام کرتے ہوئے جہاں ہمیں اس سے ہاتھ سے ہاتھ ملانا ہے مسافہ کرنا ہے وہیں پر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے اس سے محبت سے ملنا ہے, خوشی کا اظہار کرنا ہے, اپنے چہرے پر حشاشیت اور بشاشیت پیدا کرنی ہے, خوشی کا اظہار کرنا ہے. بہت سارے مسلمانوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ جن سے نفرتیں ہوتی سلام ضرور کرتے ہیں لیکن منہ موڑ کر کے منہ پھیر کر کے ان سے سلام کرتے ہیں. ایسے میں میرے بھائیوں نبی کا جو فرمان ہے کہ تمہارے درمیان جو عداوتیں پیدا ہو چکی ہیں جو نفرتیں پیدا ہو گئی ہیں اس کو اگر ختم کرنا چاہتے ہو سلام کو عام کرو, سلام کے ذریعے نفرتیں ختم ہوتی ہیں تو وہ نفرتیں ختم نہیں ہوں گی اگر ہم نے صحیح طریقے سے سلام نہیں کیا. سلام کے آداب ہیں, سلام کے بھی آداب ذکر کیے گئے, ہم جس طرح سے سلام کرنا چاہیے ایسے کریں. اسی طرح میرے بھائیوں بہتر وہ شخص ہیں دنیا میں, بہتر وہ شخص ہیں جس نے کسی مسلمان سے 3 دن تک باتیں نہیں کی, گفتگو نہیں کی, کسی وجہ سے لڑائی ہو گئی, جھگڑا ہو گیا, آپس میں قطع تعلق ہو گیا اور آپس میں دشمنی ہو گئی, لیکن مسلمان وہ ہے سچا اور پکا مسلمان وہ سامنے سے آ کر کے سلام کرتا ہے, سلام میں پہل کرتا ہے. پیارے نبی نے کہا سب سے بہتر انسان وہ ہے جو سلام میں پہل کرے. کہاں ہے آج مسلمانوں کا وہ سماج, کہاں ہے وہ صحابہ کا دور؟ آج مسلمانوں کے زمانے مسلمانوں کے دور میں وہ صحابہ کا دور نظر نہیں آتا, صحابہ کا وہ زمانہ نظر نہیں آتا, صحابہ کی وہ تعلیمات نظر نہیں آتی. کہاں ہے مسلمان؟ مسلمان کہاں کھوئے ہوئے ہیں؟ مسلمان کہاں غفلت میں ہیں؟ کیا وجہ ہیں میرے بھائیوں؟ صرف اور صرف یہی وجہ ہیں, یا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو سلام کے حقوق نہیں معلوم, مسلمانوں کے حقوق نہیں معلوم, سلام کے آداب نہیں معلوم, مسلمانوں کے ایک دوسرے کے جو حقوق ہیں وہ نہیں معلوم, آپس میں عداوتیں پال کر کے آپس میں دشمنی پال کر کے زندگی گزار رہے ہیں لیکن ان کو یہ نہیں معلوم کہ ان عداوتوں کو ان دشمنیوں کو ختم کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. دشمن مکمل طور پر ہمیں تہس نہس کرنے پر, مسلمانوں کو تہو بالا کرنے پر ایک جگہ جمع ہو رہا ہے نہ جانے کون کون سی چیزوں کے ذریعے, نہ جانے کون کون سی پلاننگ کے ذریعے, لیکن مسلمان آپس میں اتحاد اور اتفاق کرنے پر تیار نہیں ہے, مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کو تیار نہیں, ایک دوسرے کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, ایک پلیٹ فارم پر آنے کے لیے تیار نہیں. وجہ کیا ہے؟ مسلمانوں کے اندر عداوتیں بہت زیادہ ہو چکی ہیں, دشمنی مسلمانوں کے تئیں بہت زیادہ ہو گئی ہے, اور یہ دشمنی اللہ کے خاطر نہیں ہے, یہ دشمنی اس دین کے خاطر نہیں, یہ دشمنی یہ اللہ کے کتاب کے تعلق سے نہیں, بلکہ یہ دشمنی اگر ہے تو مال و دولت کی وجہ سے ہے, یہ دشمنی اگر کسی مسلمان کے تعلق سے ہمارے اندر ہے تو صرف عہدے اور منصب کی وجہ سے ہے, اگر کسی مسلمان کے تعلق سے عداوت و دشمنی ہے
تو صرف اس لیے ہے کہ ہم دوسرے مسلمان کو نیچا دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے سے کمتر دیکھنا چاہتے ہیں، اسے آگے بڑھنے نہیں دینا چاہتے. میرے بھائیوں، یہ وہ سب ہیں، یہ وہ سب دشمنیاں ہیں، یہ وہ سب دشمنیاں ہیں، یہ وہ سب عداوتیں ہیں جو شریعت سے بالکل ہٹ کر کے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے بھی محبت کا جو ذریعہ بتایا، محبت کا جو معیار بتایا، الحب للہ، اللہ کے خاطر محبت کی جائے، اور والبغض للہ، اللہ کے خاطر کسی سے نفرت کی جائے. لیکن یہاں پر نفرتیں ہم اللہ کے خاطر نہیں کرتے، اپنے پرسنل میٹر کے خاطر نہ جانے کتنے کتنے سالوں تک ایک دوسرے سے ملنے کو تیار نہیں ہوتے. میرے بھائیو، سلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمارے سماج میں عام کیا ہے، اس کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ آپس میں محبتیں پیدا ہوں. اسی طرح میرے بھائیوں، جس سماج کے اندر سلام عام ہو جاتا ہے، وہاں محبتیں پیدا ہوتی ہیں، نفرتیں ختم ہو جاتی. اس کے ساتھ ساتھ پیارے نبی نے فرمایا، جو شخص تین کام کر لیں، جنت میں داخلے کا یقینی اس کا یہ سرٹیفکیٹ ہے، اور جنت میں یقینی طور پر وہ جنت میں جائے گا اور داخل ہوگا. افس السلام بینکم، آپ نے کہا سلام کو عام کرو. اسی طرح سے رشتہ داروں کو جوڑو، رشتہ ناتوں کو جوڑو، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اور وصلوا باللیل والناس نیام، رات میں اٹھ کر کے نمازیں پڑھو. تدخل الجنت ابھی سلام، تم لوگ جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے، تمہیں کوئی چیز روکے گی نہیں. سلام کے ذریعے انسان جنت میں داخل ہوتا ہے. سلام ایسے لوگوں پر کرنا ہے جن کو ہم جانتے ہیں، اور ایسے لوگوں پر بھی پیش کرنا ہے جن کو ہم نہیں جانتے. حدیث کے الفاظ، اللہ کے نبی نے فرمایا، تقرا السلام علی من عرفت، جس کو تم جانتے ہو اسے بھی سلام کرو، اور جس کو تم نہیں جانتے اس کو بھی سلام پیش کرو. آج سماج کیا کہتا ہے؟ سماج کیا ہے مسلمانوں کا؟ جس سے میری اور آپ کی دوستی ہے اسے سلام کرتے، جس سے دوستی نہیں اس سے سلام نہیں کرتے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کا حق ہے مسلمان کا؟ مسلمان ایک دوسرے کے حقوق کو نہیں جانتا، اس لیے ساری پریشانیاں اور یہ ساری مصیبتیں ہمارے سامنے ہیں. میرے بھائیو، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے حق کو ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق یہ ہے کہ جب وہ دعوت دے اسے دعوت کو قبول کرنا چاہیے. اذا دعاك فاجبه، جب اسے دعوت دے کوئی مسلمان اسے قبول کرنا چاہیے. سوال یہ ہے کہ دعوت سے کیا مراد ہے؟ اس سے دو چیزیں مراد ہیں. ایک تو دعوت طعام، کھانے کے لیے. اگر کوئی مسلمان آپ کو کھانے کے لیے بلائیں، آپ میرے یہاں ولیمہ ہیں، آ جائیے دعوت کھانا کھانے کے لیے آ جائیے. پیارے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اذا دعی احدکم، جب تم میں کا کوئی شخص بلایا جائے، دعوت دی جائے اسے، فاجیب فلیجیب ہو، اسے چاہیے کہ وہ دعوت کو قبول کرے. اور اگر وہ روزے سے ہیں تو اپنے بھائی کے لیے دعا کر دے، بارک اللہ فیک، اللہ تجھے برکت دے، اللہ تیرے مال میں، تیری اولاد میں، تیری ساری چیزوں میں برکت نازل فرمائے. اگر روزے سے ہے تو دعا دے دیں. اور اگر وہ انکان مفطرن، اور اگر روزے سے نہیں ہے، نفلی روزہ نہیں رکھا اس نے، تو اللہ کے نبی فرماتے اسے چاہیے کہ کھانا کھا لینا چاہیے. گویا کہ دعوت کو قبول کرنا ضروری ہے. اور ایک دعوت قبول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کا بھائی آپ کو بلائیں تو اسے قبول کرنا. اس کا دوسرا مفہوم یہ ہے کہ انسان کبھی نہ کبھی، کہیں نہ کہیں، کسی موقع پر پریشان ہو جاتا ہے، وہ مصیبت کا سامنا کرتا ہے، مصیبت میں پھنس جاتا ہے. آپ کے سامنے، بہت سارے ہمارے سامنے ایسے لوگ آتے ہیں. ایک مجبور انسان اپنی مجبوری کو پیش کرتا ہے، میں مسلمان ہوں، میں آپ کے سامنے اپنی مجبوری کو پیش کر رہا ہوں، برائے کرم میرا تعاون کیجئے، برائے کرم میری ہیلپ کیجئے، برائے کرم میرا معاملہ حل کر دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، ایک مسلمان بھائی کسی مسلمان کی مدد کرتا ہے، کسی مسلمان کے تعاون میں لگا رہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بھائی کی، اس مسلمان کی مدد میں لگا رہتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ جب بھی آپ کا مسلمان بھائی آپ سے مدد مانگے، ہیلپ طلب کرے، وہ مجبور ہو گیا ہے، قرض میں ڈوب رہا ہے، یا یہ کہ وہ بیمار ہیں، اسے پیسے کی ضرورت ہے، اسے مال کی ضرورت ہے، اسے اور چیز کی ضرورت ہے، جب بھی ضرورت محسوس ہو آپ کو پکاریں، آپ کو دعوت دیں، آپ کو بلائیں. آپ کی، ہماری سب کی ذمہ داری، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، اپنے تئیں جتنا ہو سکے اس بھائی کی ہیلپ کریں، اپنے بھائی کی مدد کریں. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اس حدیث پر یقین رکھتے ہوئے اور اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے کہ اگر ہم کسی بھائی کی مدد میں رہیں گے، اللہ ہماری مدد کرے گا، ہماری ہیلپ کرے گا، ہمارا تعاون کرے گا. یہ ضروری ہے میرے بھائی
بھائیو، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر یہ حق ہے کہ جب بھی دعوت دی جائے، جب بھی بلائے، جب بھی پکارے، اسے قبول کرنا چاہیے۔ تیسرا حق ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر یہ ہے کہ جب وہ بندہ، جب وہ مسلمان بھائی وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْهُ، آپ سے مشورہ طلب کرے، میں یہ دین کا کام کرنے جا رہا ہوں، یہ دنیا کا کوئی کام کرنے جا رہا ہوں، آپ مجھے اس سلسلے میں بہترین مشورہ دیجیے، آپ کی کیا رائے ہے۔ اب یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا بھائی ہم سے خیر خواہی کے ناطے ہم سے پوچھ رہا ہے، ہمیں خیر خواہ سمجھ رہا ہے، ہم سے نصیحت طلب کر رہا ہے۔ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اللہ نے کہا تم معاملے میں مشورہ کر لیا کرو۔ اس آیت کریمہ کی روشنی میں اگر کوئی مسلمان بھائی ہم سے مشورہ کر رہا ہے، ہم سے مشورہ طلب کر رہا ہے، بہترین مشورہ دیجیے۔ وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْهُ، اس کے ساتھ بہترین مشورہ دے کر کے اس کے ساتھ بہترین معاملہ کیجیے۔ اس لیے کہ کامل مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے۔ لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کامل مومن وہ ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے۔ اگر میں چاہوں کہ میں دنیا کے اندر سب سے اچھا انسان بن جاؤں تو میری خواہش ہونی چاہیے کہ میرے سارے مسلمان بھائی دنیا کے اندر سب سے اچھے ہو جائے۔ سبحان اللہ، یہی مطلب ہے۔ آپ سے ہم سے اگر کوئی مشورہ طلب کر رہا ہے کہ میں دنیا میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں، میں دنیاوی اعتبار سے یہ کام کرنا چاہتا ہوں، شاپ کھولنا چاہتا ہوں، ایک کاروبار کرنا چاہتا ہوں، اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتا ہوں، اپنے بیٹے کی شادی کرنا چاہتا ہوں، میں یہ مشورہ آپ سے کرنا چاہتا ہوں، آپ کی کیا رائے ہے؟ میرے بھائیوں، جو بھی مشورہ ہو بہترین مشورہ دیجئے۔ مجھے افسوس سے کہتے ہوئے یہ افسوس ہو رہا ہے کہ آج سماج کے اندر لوگ ان لوگوں کو بہتر مشورہ دیتے ہیں جو آپ سے ہم سے قریب ہوتے ہیں، جن سے ہمارا ربط ہے، جن سے ہمارا تعلق ہے۔ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک نہیں کرتے، مشورے میں ہم وہاں پر بھی ڈنڈی مارتے ہوئے نظر آتے ہیں، اپنی من کی باتیں وہاں پر بھی رکھ کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اسلام نے کہا ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے کہ جب بھی آپ سے مشورہ طلب کرے بہترین مشورہ دیجئے، خیر کا مشورہ دیجئے۔ اور پورا دین، پوری شریعت یہ نصیحت کا نام ہے، الدین النصیحہ، دین نصیحت کا نام ہے، دین خیر خواہی کا نام ہے، دین آپس میں ایک دوسرے سے مشورہ کرنے اور خیر خواہی کا نام ہے، یہ مشورہ کرنے کا نام ہے دین اور شریعت۔ اگر ہم اور آپ مسلمان ہونے کے باوجود اپنے مسلمان بھائی کے تعلق سے خیر کا جذبہ اپنے دل کے اندر نہیں رکھتے، ہمیں اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، ہم دنیا میں یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا کاروبار لاس ہو، ہم دنیا میں یہ نہیں چاہتے کہ ہم ذلیل ہو، ہم رسوا ہو، ہم نیچے دنیا کے اندر نچلے طبقے میں رہ کر کے زندگی گزارے۔ ایسا ہی ہمارا جذبہ ہونا چاہیے ایک دوسرے مسلمان کے تعلق سے، جس طرح میں چاہتا ہوں کہ میری جنت بن جائے، مجھے اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کر دے، مجھے بہت ساری نیکیاں مل جائیں، ایسے میں چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی دنیا میں ہر مسلمان ایسے ہی نیکیاں کرے، جنت کا طالب ہو، رب کا رضامند بندہ بن جائے، شکر گزار بندہ بن جائے۔ یہ میری خواہش ہونی چاہیے، ہر مسلمان کی یہی خواہش ہونی چاہیے کہ جب بھی مشورہ طلب کرے اگر کوئی مسلمان بھائی، اچھا اور بہتر مشورہ دیجیے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، چوتھا حق یہ ہے کہ جب کسی مسلمان کو چھینک آئے، وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَشَمِّتْ عَلَيْهِ، جب کسی مسلمان کو چھینک آئے، چھینک آنا یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کی بنیاد پر اگر وہ الحمدللہ کہتا ہے چھینکنے والا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا دوسرے مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ اس کی چھینک کے جواب پر یرحمک اللہ کہے، اللہ تجھ پر رحم کرے، اللہ تجھ پر رحم کا معاملہ کرے، یہ کہنا ضروری ہے تاکہ وہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کا جملہ اور دعائیہ جملہ ہمیں واپس لوٹائے اور یہ دعائیہ جملہ کہے۔ میرے بھائیوں، یہ بہت بڑا کام ہے، یہ بہت بڑا کام ہے چھینک کے اوپر جواب دینا۔ علی رضی اللہ عنہ فتح الباری کے اندر، الادب کتاب الادب کے اندر فتح الباری میں ایک علی رضی اللہ عنہ کا ایک قول ذکر کیا، انہوں نے کہا کہ جو شخص الحمدللہ علی کل حال ما کان چھینک کے بعد کہتا ہے، اس کو داڑھ کا درد اور کان کا درد کبھی نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ، علی رضی اللہ عنہ کہتے اس کو داڑھ کا درد اور کان کا درد نہیں ہوتا جو الحمدللہ رب العالمین علی کل حال من کان کہتا ہے چھینک کے بعد۔ میرے بھائیوں، جو شخص چھینکتے ہیں، آج سماج کیا کہتا ہے،
کرونا وائرس کی وجہ سے سماج میں بڑا عجیب و غریب ماحول بن گیا ہے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو پسند نہیں کرتا, چھینکتا ہے, اگر اسے چھینک آ گئی قدرتی چیز اسے روک نہیں سکتا. یہ بیمار ہو سکتا ہے اگر روکنے کی صورت میں اسے روک نہیں سکتا. اگر کسی مصلی کو نماز کے دوران یا بیٹھا ہے اس دوران اگر اسے چھینک آ گئی سارے لوگ اس کو جھانکنے کی کوشش کرتے ہیں, اسے تاکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سماج کو ایسا بنایا جا رہا ہے کہ مسلمان کے جو ایک دوسرے پر حقوق ہیں ان حقوق سے دور کرنا. یہ سماج کے اندر جس طرح کے حقوق عام ہیں مسلمانوں کے کہ جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہنا, مسلمان اس کے جواب دینے کے بجائے اسے گھورتا ہے اور سمجھتا ہے اسے کرونا ہے, اسے وائرس لگا ہوا ہے, اسے دور کیا جائے, اسے منع کیا جائے, مسجد میں نہ آنے دیا جائے, اسے ماسک پر پابندی لگائی جائے, اسے بہت ساری پابندیاں لگائی جائے. میرے بھائیوں یہ سماج کہتا ہے. یہ کیوں ہم کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے مغرب کو اپنایا ہے, ہم نے یوروپین کلچر کو اپنایا. اللہ نے اسلام نے جو ہمیں تعلیم دی اسے نہیں اپنایا. جب مسلمان کو چھینک آئے الحمدللہ کہنے کے بعد یرحمک اللہ کہنا واجب ہے ہمارے اوپر. جس کسی کو دیکھے چھینکتا ہوا یرحمک اللہ ضرور کہیں. اسی طرح میرے بھائیوں پانچواں حق یہ ہے, وَإِذَا مَرِضَ, جب بیمار ہو کوئی مسلمان بھائی آپ کا ہمارا بیمار ہو تو فعودہو, اس کی عیادت کریں. عیادت کرنا یہ بہت بڑا ثواب کا کام ہے. ہم کیوں عیادت کریں؟ اسلام نے عیادت کرنے کو کیوں جائز قرار دیا؟ کوئی اسپتال میں ہے, کوئی گھر میں ہے, کوئی کہاں ہے, کوئی اکیلا ہے, کوئی گھر والوں کے ساتھ ہے, کوئی اپنی فیملی کے ساتھ ہے, کوئی تنے تنہا ہے, کہیں پر بیمار ہے کوئی مسلمان بھائی, ہمیں معلوم ہوا, چلیے اپنا وقت نکال کر کے عیادت کے لیے جائیے. پیارے نبی نے فرمایا جو بندہ عیادت کے لیے جاتا ہے اس کی وجہ سے مریض کو جا کر کے تسلی دیں, ان کو کہیں یہ بیماریاں یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوا کرتی ہیں اور اس کی بنیاد پر ایک مومن کے گناہ معاف ہوتے ہیں. حتیٰ کہ ان کو تسلی دیتے ہوئے کہیے اگر مومن کے مسلمان کے پیر میں کانٹا بھی چبھتا ہے اللہ اس کے گناہ اس سے معاف کرتا ہے. اور آپ کو اتنی بڑی بیماری لائق ہوئی ہے, ہم یقین کے ساتھ کہتے ہیں اللہ آپ کے سارے گناہوں کو معاف کروا دے گا. اسے تسلی دیں. ان کو تسلی دینے سے مریض کو حوصلہ ملتا ہے, اس کی بیماری میں تخفیف ہوتی ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص عیادت سے مریض کی عیادت کے لیے نکلتا ہے وہ شخص جنت کی کیاریوں میں چل رہا ہے. سبحان اللہ, جنت ملنا ہمیں آخرت میں ہے, مرنے کے بعد جنت ملنے والی ہے. لیکن اگر کوئی دنیا میں یہ چاہتا ہے کہ میں جنت کی کیاریوں میں جنت کے باغیچوں میں گھوموں اور چلوں پھروں, اسے چاہیے کہ وہ عیادت سے مریض کی عیادت کریں. کوئی بھی بیمار ہو, کوئی بھی مسلمان بیمار ہو, جا کر کے اس کی عیادت کریں, اس کی خبر گیری کریں, جا کر کے دعا پڑھیں, لا بأس طہور انشاءاللہ, یہ دعا پڑھیں, اسے دعا دیں. میرے بھائیوں پیارے نبی نے فرمایا لم یزل فی مخرمت الجنہ حتی یرجع, جب تک وہ مسلمان بھائی کی بیمار پرسی میں عیادت میں وہ گیا ہے جب تک ہے وہاں پر وہ جنت کے باغیچے میں ہے, وہ جنت کی باغیچے کی سیر کر رہا ہے. کتنی فضیلت کی بات ہے. آج سماج کیا کہتا ہے؟ مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ کرونا وائرس عام ہے اور دھیرے دھیرے پھر فضائیں اس کی بڑھائی جا رہی, عام کی جا رہی. میرے بھائیو اس موقع پر مسلمانوں کو جہاں عیادت کا ثواب حاصل کرنا ہے وہاں پر مسلمانوں کو اس چیز کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ ایک مسلمان بھائی ہمارا جہاں کہیں پریشان ہے اس کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے اگر اسے ہسپتال کی ضرورت ہے وہاں پہنچائیں گے, اسے بیڈ کی ضرورت ہے, اسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہے ہم وہاں پر پہنچانے کی کوشش کریں گے. یہ مسلمان کا حق ہے, ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے. اور جب تک ہم یہ کام کرتے رہیں گے جنت کے باغیچے میں ہم رہیں گے. پیارے نبی نے عیادت سے مریض کی عادت کا بڑا ثواب رکھا ہے. اسی طرح میرے بھائیوں آخری حق, ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق یہ ہے, وَإِذَا مَاتَ فَاتَّبِعُهُ, جب مسلمان مر جائے وفات پا جائے, زندگی اور موت ہر کسی کی ہے, ہر کسی کے ساتھ زندگی ہے, ہر کسی کے ساتھ موت ہے, موت کا لقمہ موت کا تحفہ ہر مسلمان کو قبول کرنا ہے. پیارے نبی نے فرمایا یہ موت یہ مومن کا تحفہ ہے, تحفہ قرار دیا مومن کے لیے, اور کافر کے لیے ظاہر سی بات ہے عذاب ہے. تو مومن کے لیے موت یہ تحفہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِذَا مَاتَ, جب مر جائے کوئی مسلمان فَاتَّبِعْهُ, تو اس کے جنازے میں جائے, شریک ہو اور جنازے میں شرکت کر کے ثواب حاصل کرے. پیارے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم من شہید الجنازہ, جس نے کسی جنازے میں شرکت فرمائی اور جا کر کے نماز ادا کی, فَلَهُ قِرَات, اسے ایک قِرَات کا ثواب.
اس کے بعد آپ نے فرمایا وَمَنْ شَهِدَ، مزید اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ کسی جنازے میں شریک ہو کر کے اس کی تدفین تک وہ شریک رہا، برابر شرکت کرتا رہا اور تدفین تک اس کے دفن کرنے تک وہ شریک رہا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا فَلَهُ قِرَاتَانِ، اسے دو قِرَات ثواب۔ صحابہ نے پوچھا وَمَا الْقِرَاتَانِ یا رسول اللہ، اللہ کے نبی یہ قِرَاتَان کیا ہے، یہ قِرَات کیا ہے؟ آپ نے کہا فرمایا مَثَلُ الْجَبَلَيْنِ الْعَظِيمَيْنِ، دو پہاڑوں کے برابر ثواب ہے۔ ایک حدیث کے مطابق احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک مسلمان کے جنازے میں شرکت فرمانا، نماز پڑھنا اور اس کے بعد اس کی تدفین تک شریک ہونا۔ کتنے مسلمان ہمارے کورونا وائرس میں وفات پا گئے، اس افسوس کی بات ہے میرے بھائیوں۔ ایک گھر ایسا ہے جس گھر کے اندر ایک والد کا، ایک والدہ کا، بھائی کا، بہن کا، رشتہ دار کا انتقال ہوتا ہے، اس دوران کرونا وائرس سے بچنے کے لیے، اور ان کو یہ خدشہ ہے کہ کہیں مجھے نہ لگ جائے، میں نہ مر جاؤں، اس کو اپنی زندگی اتنی پیاری ہے، وہ اپنے باپ کے جنازے میں بھی شریک نہیں ہوتا، اپنے باپ کی تدفین میں شریک نہیں ہوتا، اپنی ماں کی تدفین میں شریک نہیں ہوتا۔ کس قدر افسوس کی بات ہے۔ یہ جنرل حقوق ہے سارے مسلمانوں کے ایک دوسرے پر، عام حقوق ذکر کیے جا رہے ہیں۔ قریبی رشتہ داروں کا تو اور بھی حق بنتا ہے کہ وہ ان موقعوں پر شریک ہوں، اور غم میں شریک ہونا، مسلمان کو سپورٹ کرنا، یہ بڑا ثواب کا کام ہے۔ میرے بھائیوں، ہمیں اور آپ کو جنازے میں شرکت کرنے کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، ثواب ہمیں ملنے والا ہے، ایک احد پہاڑ کے برابر۔ اگر ہم تدفین تک رہے، دو پہاڑوں کے برابر ثواب ملے گا۔ موت ہر کسی کو آتی ہے، موت کا لقمہ ہر کسی کو قبول کرنا ہے، یہ تحفہ ہے مومن کے لیے، جیسا کہ میں نے بتایا ہر ایک کو آنا ہے، لیکن اس موقع پر انسان کو صبر کرنا چاہیے، ہر کسی کو مرنا ہے۔ اس موقع پر جو شخص صبر کرتا ہے، اور اصل صبر کیا ہے؟ الصبر عند صدمۃ الاولى، پہلی مرتبہ جب انسان کو صدمہ لگے اسی وقت صبر کرنا، بعد میں تو سب کوئی اپنے آپ کو صبر کرنے پر مجبور کر دیتا ہے، تسلی دیتا ہے۔ جب وفات ہوئی اپنے قریبی رشتہ دار کی، آپ کہیے یہ رب العالمین کا فیصلہ تھا، مجھے منظور ہے، اللہ نے مجھے، میرے بیٹے کو، میرے باپ، میرے والد کو، میری والدہ کو مجھ سے چھین لیا، مجھے، میرے والدین کو، میرے گھر والوں کو، میرے رشتہ داروں کو اپنے پاس بلا لیا، مجھے اس پر، میں راضی ہوں، مجھے اس پر اللہ کی رضا مندی مجھے منظور ہے۔ یہ منظوری انسان کو فوری طور پر آنا چاہیے، اور صبر کا جو دامن ہے اسے نہیں چھوڑنا۔ عورتوں میں عام طور پر یہ معاملہ ہو جاتا ہے کہ خواتین بے صبری ہو جاتی، رونا، پیٹنا، چیخنا، چلانا، بے ہوشی، اور نہ جانے کون کون سے حالات ان کے اوپر یقیناً آتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے نبی اور آپ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں اور آپ کے بیٹے آپ کی آنکھوں کے سامنے اس دنیا سے گئے ہیں، لیکن کبھی آپ نے اپنے اوپر بے ہوشی طاری نہیں ہونے دی، یہی کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروردگارا، تو نے دیا تھا، تو نے لے لیا، یہ تیرا حق ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ تقدیر کا فیصلہ ہے۔ پروردگارا، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ابراہیم، تیری جدائی پر آنکھوں سے آنسو جاری ہے، میرے نبی کے آنسو جاری ہیں، لیکن آپ نبی ہونے کے باوجود نہ تو چیخے نہ تو چلائے، آپ کی بیوی ماریا قبطیہ زندہ موجود ہے، اپنے بیٹے کی جدائی پر نہ تو چیخ دیے نہ تو چلاتی۔ میرے بھائیوں، اسلام نے یہ طریقہ بتایا، صبر کریں، صبر عند صدمۃ الاولى، پہلے صدمے میں ہیں۔ لہذا میرے بھائیوں، ایک مسلمان کے جو حقوق ہے دوسرے مسلمان پر، وہ انجام دینے چاہیے، اور یہ وقت ہے، بہت ہی اہم وقت ہے ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو پریشان ہے، اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہے، اللہ ان کی بیماریوں میں شفا کلی نصیب فرما، جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کو کروٹ چین و سکون نصیب فرما، ان کو، ان کے درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ہمارے والدین کی حفاظت فرما، جن کے والدین دنیا میں زندہ ہے، اللہ ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم، ہمارے اساتذہ کی حفاظت فرما، ان کے علم میں، عمر میں، روزی میں برکت عطا فرما، جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ، ایمان پر زندہ رکھ، جب خاتمہ ہو، خاتمہ بالخیر نصیب فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔